السلام علیکم ناظرین، میں ہوں شہر عاشق ویژن ٹی وی کے ساتھ۔ تو آج میں ہوں اسلام آباد کے ایک پارک میں، جہاں پر ہم ایک پہلی لے کر آئے ہیں کہ جو لوگوں سے میں پوچھوں گا جا کر، اور دیکھتے ہیں کہ یہاں کے لوگوں کا آئی کیو لیول کس حد تک کا کام کرتا ہے۔ تو چلیے آئیے دیکھتے ہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کیا نام ہے آپ کا؟ ثناء اللہ۔ ثناء اللہ، کیا کرتے ہیں آپ؟ میں اسٹڈی کرتا ہوں۔ اسٹڈی کرتے ہیں، جی۔ اچھا، تو ہمارا آج کا جو سوال ہے وہ یہ ہے کہ وہ ایسی کیا چیز ہے کہ جو لوگ خریدتے تو کھانے کے لیے ہیں پر اسے کھاتے نہیں ہیں؟ سوچیں، کوئی گیس؟ آپ دے دیں گے گیس؟ یار میں نہیں گیس دینا ہوتا، میں نہیں جواب دینا ہوتا تو میں ادھر آپ سے پہلے ہی پوچھ رہا ہوتا۔ آپ کچھ تو دماغ میں آ رہا ہوگا، مطلب ایسی وہ چیز ہے کہ لوگ خریدتے تو کھانے کے لیے لیکن اس کو کھاتے نہیں ہیں۔ ببل۔ یار کیوں نہیں کھاتے؟ ببل کھاتے ہیں یار، ببل تو کھاتے ہیں۔ آپ بتائیں۔ ہم لیتے ہیں کھانے کے لیے لیکن کھاتے نہیں ہیں۔ لیتے ہیں کھانے کے لیے، اس کو ہم خریدتے ہیں لیکن اس کو ہم کھاتے نہیں ہیں۔ ایسی کوئی چیز ہی نہیں ہے۔ ہے یار، ہے تو میں آپ سے پوچھ رہا ہوں نا، ہے، سوچو، دماغ لگاؤ۔ اس کو ہم خریدتے ہیں کھانے کے لیے نا، کھاتے نہیں ہیں۔ ہاں بالکل یہ صحیح ہے۔ سیب؟ سیب کیوں، کوئی اور چیز بھی تو ہو سکتی ہے۔ سیب تو وہ تو ہم کھا ہی لیتے ہیں۔ اچھا، تو جواب ہے اس کا پلیٹ اور چمچ۔ پلیٹ اور چمچ بالکل ایسے ہی ہوتا ہے۔ السلام علیکم جی۔ وعلیکم السلام۔ آپ کا نام؟ سید حسنین علی شاہ۔ کیا کرتے ہیں جی آپ؟ میں میڈیا میں آتا ہوں۔ میڈیا میں ہوتا ہوں جی۔ ویل دیٹس نائس۔ اچھا، ہماری پہلی جو آج کی وہ یہ ہے کہ وہ ایسی کیا چیز ہے جو لوگ خریدتے تو کھانے کے لیے ہیں پر اسے کھاتے نہیں ہیں؟ سوچنا پڑے گا۔ آپ تو سوچیں، سوچیں، ٹائم ہے آپ کے پاس، سوچیں۔ وہ کیا چیز ہے جو لیتے تو کھانے لیتے خریدتے کھانے کے لیے ہیں پر اس کو کھاتے نہیں ہیں؟ نہیں، آئی ڈونٹ نو۔ اینی آئیڈیا؟ سوچ رہا ہوں یار۔ سوچیں یار، سوچیں، ایزی ہو کے سوچیں۔ ٹائم دیتے ہیں بندے کو۔ آپ کے پاس ٹائم ٹائم ہے، چلیں ٹھیک ہے، میں آگے پوچھتا ہوں۔ کوئی آئیڈیا نہیں۔ کوئی تو چیز ہوگی نا ایسی، دیکھیں لوگ خریدتے کھانے کے لیے پر کھاتے نہیں ہیں۔ آپ کے ڈیلی لائف یوز میں یہ چیز ہوتی ہوگی؟ روزانہ خریدتے ہیں کھانے کے لیے پر کھاتے نہیں ہیں۔ آپ کو اور ٹائم چاہیے؟ جی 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 جی۔ میں، مجھے شاورما پسند نہیں ہے، میں اپنے دوست کے لیے خریدتا ہوں مگر میں نہیں نا کھاتا، وہ کھاتا۔ اچھا، پر یہ نہیں ہے، پر یہ جواب نہیں ہے۔ السلام علیکم جی۔ وعلیکم السلام۔ آپ کا نام؟ کامی کمال جی، اسٹیج ایکٹر۔ اچھا، اسٹیج ایکٹر، ماشاء اللہ، دیٹس نائس۔ اچھا اچھا، ایسا ہے کہ ہماری آج پہلی ہے ایک، جو کہ ہمارا آج کا سوال ہے لوگوں سے ادھر ان کا آئی کیو لیول چیک کرنے کے لیے، کہ وہ ایسی کیا چیز ہے جو لوگ خریدتے تو کھانے کے لیے پر اسے کھاتے نہیں ہیں؟ خریدتے تو خریدتے اس کو کھانے کے لیے لیکن لوگ کھاتے نہیں ہیں؟ سر بھانڈے۔ بھانڈے مطلب برتن۔ گڈ یار، گڈ یار، زبردست، تھینک یو یار۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ آپ کا نام؟ زینب رشید۔ اچھا، تو زینب کیا کرتی ہیں آپ؟ آئی ایم اسٹوڈنٹ۔ اسٹوڈنٹ، اچھا، آج یہ ہے کہ ہماری آج کی ایک پہیلی ہے کہ وہ ایسی کیا چیز ہے جو لوگ خریدتے تو کھانے کے لیے ہیں پر اسے کھاتے نہیں ہیں؟ خریدتے تو کھانے کے لیے لیکن اسے کھاتے نہیں ہیں۔ سوچ، ذرا زور ڈالیں، ذرا دماغ پر، دماغ استعمال کریں۔ اسٹوڈنٹ عام ویسے بھی روز کرتی ہوں گی دماغ استعمال۔ کھانے کے لیے خریدتے ہیں لیکن کھاتے نہیں ہیں۔ کھانے کے لیے خریدتے ہیں، اس کو کھاتے ہی نہیں ہیں۔ سپون ہو سکتا ہے، مطلب سپون۔ سپون، اوکے، ویل دیٹس نائس، ریئلی اپریشیٹ یور آنسر۔ ٹھیک جواب دیا آپ نے، تھینک یو سو مچ جی، تھینک یو سو مچ۔ السلام علیکم جی۔ جی وعلیکم السلام۔ آپ کا نام؟ دلبر۔ کیا کرتے ہیں آپ؟ میں جاب کرتا ہوں۔ اچھا اچھا یار، ہماری آج کی جو پہیلی ہے وہ یہ ہے کہ وہ ایسی کیا چیز ہے جو لوگ خریدتے تو کھانے کے لیے پر اسے کھاتے نہیں ہیں؟ کیا ہو سکتا ہے؟ ببل ہو سکتی ہے، وہ تو کھاتے ہیں۔ اینی گیس، تھوڑا دماغ پہ زور ڈالیں۔ دے رہا ہوں، دے رہا ہوں۔ کیا ہو سکتا ہے؟ کیا ہو سکتا ہے، کیا ہو سکتا ہے؟ کچھ تو ہوگا، خریدتے کھانے کے لیے ہیں پر اس کو کھاتے نہیں ہیں۔ اچھا، کھاتے نہیں ہیں، کیا ہو سکتا ہے؟
चले मेरा ख्याल है कि शायद आप अपना दिमाग पर इतना जोर ना ही दें तो अच्छा है। देता हूं, देता हूं। खाने के लिए खरीदते हैं खाने के लिए पर उसको खाते नहीं हैं। शायद प्लेट। नाइस यार, नाइस, गुड वन यार, थैंक यू यार, गुड वन। जी नाज़रीन, जैसा कि आपने देखा कि हमने लोगों से पहेलियाँ पूछी और उनसे सवाल किए और हमें काफ़ी हद तक ठीक जवाब मिले, कुछ गलत मिले और कुछ मिले भी नहीं, तो IQ लेवल हमें लोगों का देखने में ज़्यादातर जो मेरी नज़र में है कि लोग इधर IQ लेवल उनका बहुत अच्छा है लोगों का यहाँ पर। तो नाज़रीन, इंशाल्लाह जल्द मुलाकात होगी एक नए सवाल के साथ। इसी के साथ अल्लाह हाफ़िज़।